إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون گزشتہ چند دنوں سے آخرت کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہے ہیں اور آخرت کے بارے میں جاننا انسان کی بنیادی ضرورت ہے، نہایت ہی اہم ضرورت ہے، کیونکہ آخرت انسان کی آخری اور حتمی منزل ہے اور آخرت کی کامیابی انسان کی حقیقی کامیابی ہے اور آخرت کی کامیابی کی فکر آدمی کی عقل مندی کی علامت ہے کہ کوئی بھی عقل مند انسان اسے نظر انداز نہیں کر سکتا، کوئی بھلا اسے کیسے نظر انداز کر سکتا ہے جبکہ اسے معلوم ہو کہ آخرت اس کی آخری منزل ہے، اس سے کسی کو مفر نہیں ہے، لا محالہ ہر شخص کو وہاں حاضر ہونا ہے اور پھر وہاں حساب کتاب ہوگا اور ایسا دقیق حساب کتاب ہوگا کہ نیکی اور بدی میں سے کوئی ذرہ برابر چیز بھی ہوگی تو وہ بھی سامنے لا کر رکھتی جائے گی فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ برابر بدی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا اور مجرم لوگ اس روز گھبرا کر کہیں گے کہ مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا یہ کیسی کتاب ہے کہ جس نے کوئی چھوٹی بڑی چیز چھوڑی ہی نہیں مگر اسے درج کر رکھا ہے، جبکہ اس کے برعکس نیک لوگ کہیں گے ہا اقرأ کتابیہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ، لو دیکھو پڑھو میرا اعمال نامہ، مجھے یقین تھا کہ مجھے میرا اپنا حساب ضرور دیا جائے گا، تو آخرت کے دن کے حساب کا یقین ہی انسان کے اندر آخرت کی فکر پیدا کرتا ہے اور وہ فکر اسے عمل صالح پر ابھرتی ہے، کیونکہ فکر آخرت میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اس حساب کے نتیجے میں لوگوں کے لیے وہاں دو مقام مختص کر دیے گئے ہیں، ایک انتہائی آرام دہ اور دوسرا انتہائی تکلیف دہ، ایک کا نام جنت ہے اور دوسرے کا نام جہنم، فریق فی الجنت و فریق فی السعیر، ایک فریق جنت میں ہوگا اور دوسرا جہنم میں ہوگا، وہاں تیسرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا، تو اس بات کا اطمینان کیے بغیر کہ آدمی کا آخری حتمی اور دائمی ٹھکانہ
جنت ہے یا نہیں کوئی آخرت سے کیسے بھی فکر ہو سکتا ہے، چین سے کیسے بیٹھ سکتا ہے کوئی عقل مند انسان، یقیناً اس سے بے فکر نہیں ہو سکتا، اسے یہ پریشانی مول لینا ہی ہوگی، اسے اس غم سے گزرنا ہی پڑے گا، اسے یہ پریشانی سہنا ہی پڑے گی، کیونکہ دنیا کے غم ان سے تو یوں بھی ہر انسان کو واسطہ پڑتا ہی ہے، گزرنا پڑتا ہی ہے، کسی انسان کو اس سے استثناء حاصل نہیں ہے کہ زندگی غم سے منفصل نہیں ہے اور غم زندگی سے جدا نہیں ہے، تو پھر زندگی میں کوئی شخص بے غم کیسے رہ سکتا ہے؟ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ ہاں، آخرت کے غم سے انسان بے فکر ہو سکتا ہے، دنیا کے غم سے بے فکر نہیں ہو سکتا، مگر آخرت کے غم سے بے فکر ہو سکتا ہے، مگر اس کے بدلے میں اسے آخرت میں وہ غم ڈر اور صورت کی صورت میں، ڈر اور خوف کی صورت میں بھگتنا پڑے گا، جیسا کہ حدیث میں ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں وعزتی لا اجمع علی عبدی خوفین ولا امنین، مجھے میری عزت کی قسم، میں اپنے کسی بندے پر دو خوف یا دو امن اکٹھے نہیں کرنا ہوگا، اذا امننی فی الدنیا اخفتہ یوم القیامہ، اگر وہ دنیا میں مجھ سے بے خوف رہا تو میں قیامت کے دن اسے خوف میں ضرور مبتلا کروں گا، واذا خفنی فی الدنیا امنتہ یوم القیامہ، اور اگر وہ دنیا میں مجھ سے ڈرتا رہا تو آخرت میں میں مجھے اسے امن اور امان نصیب کروں گا۔ لہذا اگر کوئی انسان اس دنیا کی زندگی میں آخرت کی فکر سے بے فکر اور بے خوف رہنا چاہتا ہے تو اس کو اس کا اختیار حاصل ہے، مگر اس کے بدلے میں اسے آخرت کے دن کا خوف اس کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ بات یقینی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عزت کی قسم کھا کر یہ حقیقت بیان فرمائی ہے، اور آخرت کا ڈر، آخرت کا غم اور آخرت کی گھبراہٹ کس قدر شدید ہوگی آپ نے یقیناً اس کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا ہوگا۔ یوں تو قیامت کے دن کی گھبراہٹیں اور ہولناکیاں بہت زیادہ ہیں، بہت واضح ہیں اور ناقابل تردید ہیں، قیامت کے دن بڑے بڑے ہولناک واقعات رونما ہوں گے، قیامت قائم ہوتے وقت بھی اور قیامت قائم ہونے کے بعد قبروں سے اٹھائے جانے اور میدان حشر کی طرف لے جائے جانے کے وقت بھی اور اس کے بعد بھی، اور وہ تمام واقعات ایک سے بڑھ کر ایک خوفناک اور دہشتناک ہوگا۔ قیامت کے چند مناظر اگر ملاحظہ کریں تو انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ قیامت کا دن کیسی شدید گھبراہٹوں کا دن ہوگا، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سیرت وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، جب سورج لپیٹ دیا جائے گا، جب ستارے بکھر جائیں گے، جب پہاڑ چلائے جائیں گے، اور جب 10 مہینے کی حاملہ اونٹنیاں اس کے حال پر چھوڑ دی جائیں گی، اور جب جنگلی جانور سمیٹ کر اکٹھے کر دیے جائیں گے، اور جب سمندر بھڑکائے جائیں گے، اور فرمایا وَإِذَا السَّمَاءُ انفطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، جب آسمان پھٹ جائے گا
تارے بکھر جائیں گے اور سمندر پھاڑ دیے جائیں گے اور جب قبریں کھول دی جائیں گی. اور فرمایا یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن ولا یسأل حمیم حمیما. آسمان اس روز پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگ برنگ روئی کی طرح ہو جائے گا, اور کوئی جگری دوست کسی جگری دوست کو پوچھے گا بھی نہیں. قیامت کا دن ایسا ہولناک دن ہوگا کہ یجعل الولدان شیبا, جس کی ہیبت, جس کی ہولناکی, جس کی دہشت بچوں کو بوڑھا کر دے گی. قیامت کا دن کہ جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ اِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ. اے پیغمبر, ان کو اس دن سے ڈرائیے جو قریب آ ہی لگا ہے, جس دن کلیجے منہ کو آ رہے ہوں گے. اور اسی طرح اور بہت سی آیات ہیں جو قیامت کے دن کے ہولناک اور گھبراہٹ والا دن ہونے کی ٹھوس اور واضح دلیلیں ہیں. اور پھر قیامت برپا کرنے کے لیے سور کا پھونکا جانا فی ذاتی ہی ایک نہایت ہی گھبراہٹ والا موقع ہوگا اور منظر ہوگا, جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. اور جس دن سور پھونکا جائے گا تو سب آسمانوں والے اور سب زمین والے گھبرا اٹھیں گے مگر جسے اللہ چاہے, اور سارے کے سارے عاجز و پست ہو کر اللہ کے حضور پیش ہوں گے. تو قیامت کا دن سراسر گھبراہٹ کا دن ہے. اس دن کا ہر موقف, ہر منزل, ہر مرحلہ اور ہر منظر گھبرا دینے والا ہے, پریشان کر دینے والا ہے. مگر وہاں ایک ایسا موقف بھی ہوگا, ایسا منظر بھی ہوگا کہ جسے فضائے اکبر قرار دیا گیا ہے, یعنی سب سے بڑا, بہت بڑا گھبراہٹ والا دن منظر. سوال یہ ہے کہ وہ بہت بڑی گھبراہٹ جسے اللہ تعالیٰ گھبراہٹ فضائے اکبر کہہ رہے ہیں, نہیں بہت بڑی گھبراہٹ, کیا اس سے بے فکر اور بے خوف ہونا عقل مندی ہوگا؟ کیا ایسے شخص کو عقل مند کہا جا سکتا ہے؟ تو جو دنیا میں بے فکری اور بے خوفی کی زندگی گزارے گا, یہ کاروں کا بار کرتے ہوئے اور معاملات کرتے ہوئے اسے آخرت کا ڈر نہ ہو, عبادات میں کوتاہی کرتے ہوئے اس کے دل میں آخرت کی فکر پیدا نہ ہو, تو پھر اسے آخرت کے دن کا ڈر اور خوف اس کا سامنا کرنا پڑے گا. وہ فضائے اکبر اور قیامت کے دن کی بڑی گھبراہٹ کیا ہے؟ بعض مفسرین نے اسے عمومی طور پر قیامت کے دن کے احوال اور اس کی ہولناکیاں مراد لیا ہے, بعض نے اس سے نفخہ یعنی سور پھونکا جانا مراد لیا ہے, بعض نے جہنم میں داخلے کے وقت اس کا مراد لیا ہے کہ جہنم کے داخلے کے وقت وہ فضائے اکبر ہوگا, اور بعض نے اس سے وہ وقت مراد لیا ہے کہ جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈال کر اوپر سے ڈھکن سے بند کر دیا جائے گا, وہ وقت مراد لیا ہے. اور بعض نے اس سے وہ وقت مراد لیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ جہنمیوں کو جہنم میں پھینکنے کا حکم دیں گے, جیسا کہ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو آواز دیں گے یا آدم, اے آدم, تو آدم علیہ السلام کہیں گے لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک, اے اللہ میں حاضر ہوں, تیری خدمت میں حاضر ہوں, تمام بھلائیاں تیرے ہاتھ میں ہیں. تو اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو حکم دیں گے کہ اخرج بعث النار, کہ جہنم کا جتھا, جہنم کا گروپ
اپنے اس اولاد میں سے الگ کر لے، ان کو نکال لے. قال وما بعث النار، تو آدم علیہ السلام عرض کریں گے کہ جہنم کا جتھا وہ کیا ہے، یعنی اس کی مقدار کیا ہے، کتنے لوگ نکالنے ہیں. قال من كل الف 999. تو اللہ فرمائیں گے ہر ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے الگ کر لو. قال فذاك حين يشق الصدر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یہی وہ وقت ہوگا جب بچہ بوڑھا ہو جائے گا. وَتَدَعُوا كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. اور ہر حاملہ کا حمل کر جائے گا، لوگ تمہیں مدہوش نظر آئیں گے اگر حقیقت میں وہ نشے میں نہ ہوں گے، بلکہ اللہ کا عذاب ہی کچھ ایسا سخت ہے. قال فَاشْتَدَّ ذَلِكَ عَلَيْهِمْ. راوی کہتے ہیں کہ یہ بات صحابہ کرام پر بہت گراں گزری. وہ یقیناً ایسا ہی منظر اور ایسا ہی محضر ہوگا کہ جہاں بڑے بڑے دل گردے والے انسان وہ بھی گھبراہٹ کا شکار ہو جائے گا، تلملاہٹ کا شکار ہو جائے گا. لہٰذا اس دن کی گھبراہٹ سے بچنے کی فکر اور پریشانی اس دنیا میں اپنے آپ پر طاری کرنا ہوگی، ورنہ ڈر ہے کہ کہیں حقیقت میں قیامت کے دن اس فضائے اکبر بڑی گھبراہٹ کا شکار نہ ہو جائے. یقیناً بہت سے خوش قسمت لوگ ایسے بھی ہوں گے کہ جو اس دن کی اس بڑی گھبراہٹ سے محفوظ رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے فضل و کرم سے ان میں شامل کرے. اللہ تعالیٰ ان خوش نصیبوں کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں ان الذين سبقت من الحسنى ان الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنهم مبعدون. کہ وہ لوگ جن کے لیے ہماری طرف سے پہلے ہی بھلائی کا فیصلہ کیا جا چکا ہے، وہ اس جہنم سے دور کر دیے جائیں گے، اس سے دور رہیں گے. لا يسمعون حسیسها وَهُمْ فِي مَشْتَحَتْ أَنفُسُهُمْ خَالِدُونَ. وہ جہنم کی سراہٹ بھی نہ سنیں گے، وہ ہمیشہ ہمیشہ اپنی من بھاتی چیزوں کے درمیان رہیں گے. اندازہ کریں کہ جہنم کی آواز تو کیا، وہ اس کی سراہٹ سننے سے بھی محفوظ رہیں گے. اور سراہٹ کیا ہے؟ آگ کی آواز کی 15 قسموں میں سے ایک سب سے ہلکی آواز ہے، حسیس. آگ کی حسیس اور سرسراہٹ بھی نہ سنیں گے. جس طرح پانی کے بہاؤ کی شدت اور خفت کے لحاظ سے اس کے متعدد نام ہیں، ہواؤں کے چلنے کی آواز کے نام ہیں، اسی طرح آواز کے بھی مختلف نام ہیں. ان میں سے آگ کی آواز کا سب سے ہلکی آواز کا نام حسیس ہے. تو وہ اہل ایمان، وہ خوش قسمت لوگ جہنم کی اس سب سے ہلکی آواز سننے سے بھی اللہ کے فضل سے محفوظ رہیں گے. آگ کی آواز تو ہم اس دنیا میں جلائی جانے والی آگ کی بھی آواز سنتے ہیں، اس کی ایک آواز ہوتی ہے، حالانکہ جہنم کی آواز سے اس کی کوئی نسبت نہیں ہے، کوئی تناسب نہیں ہے. جہنم جو کہ روبدار اور خوفناک انداز سے لائی جائے گی، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یؤتى بجہنم یومئذ لها 70,000 زمام. اس دن جہنم اس انداز سے لائی جائے گی کہ اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی. اتنی بڑی جہنم ہوگی کہ 70,000 اس کے لگامیں ہوں گی. مع کل زمام 70,000 ملک یجرونها. اور ایک ایک لگام کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے. اور یہ تقریباً 5 بلین فرشتے بنتے ہیں. اور ایک ایک فرشتے کی طاقت کیا ہے، دنیا میں اس کا کوئی نسبت ہی نہیں ہے. بڑی اس کی بڑی طاقت، ساری دنیا بھی جمع ہو جائے تو اس کی طاقت ملا کر بھی
فرشتے کی طاقت کے سے کوئی نسبت نہیں ہے، مگر ایک لگام کو 70,000 فرشتے کھینچے ہیں اور یوں 5 بلین فرشتے اس جہنم کو کھینچ رہے ہیں، اور اس جہنم کی آمد کتنی خوفناک اور کتنی دہشتناک ہوگی۔ اللہ فرماتے ہیں اذا رأتهم من مكان بعید سمعوا لها تغیظا و زفیرا، جب وہ دور سے ان کو دیکھے گی تو یہ اس کے غضب اور اس کے جوش کو سن لیں گے، اس کی چنگھاڑ کو سنیں گے، اتنی بڑی جہنم اور خاموشی سے چلی آئے، وہ چنگھاڑ رہی ہوگی اور لوگ اس کی آواز کو سنیں گے، اس کی چنگھاڑ کو سنیں گے۔ تو اندازہ کیجئے کہ وہ کتنے خوش نصیب بندے ہوں گے جنہیں جہنم کی آواز تو کیا اس کی حسیس بھی سنائی نہ دے گی۔ یہ کتنا بڑا انعام ہے، اگرچہ بعض مفسرین نے اس سے مراد لیا ہے کہ جب اہل ایمان جنت میں داخل ہو جائیں گے اس وقت انہیں جہنم کی آواز نہیں آئے گی، اس کی سرسراہٹ بھی نہیں سن سکیں گے۔ تاہم اللہ تعالیٰ کا قیامت کے دن اپنے نیک بندوں پر انعام یہیں بس نہیں ہو جائے گا، اس کے علاوہ اور بہت سے انعامات ہوں گے۔ ایک انعام جس کا ہم پہلے جس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ اس دن اگرچہ قیامت کا ہر موقف اور ہر منظر یقیناً ہولناک ہوگا، گھبراہٹ والا ہوگا اور بہت بڑی گھبراہٹ والا ہوگا، مگر ایک گھبراہٹ کہ جسے بالخصوص اللہ تعالیٰ بہت بڑی گھبراہٹ کہہ رہے ہیں وہ کتنی بڑی ہوگی۔ وہ خوش قسمت لوگ اس گھبراہٹ سے بھی اللہ کے فضل سے محفوظ رہیں گے۔ فرمایا لا يحزنهم الفزع الاکبر، انہیں وہ فضا اکبر غمگین اور پریشان نہیں کر سکے گی۔ وتتلقاهم الملائکہ هذا يومكم الذي كنتم توعدون، اور فرشتے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیں گے کہ یہی وہ تمہارا دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ تو قیامت کا ذکر، اس کے بارے میں گفتگو کرنا اور اس کے احوال جاننا انسان کی یقیناً ایک ضرورت ہے، بنیادی ضرورت ہے اور بہت بڑی ضرورت ہے کہ ایک ایسا کام، ایک ایسی منزل جہاں ہر آدمی کو پیش ہونا ہے، جہاں سے گزرنا ہے، اور ہو بھی وہ خطرناک، اور صرف خطرناک نہیں بلکہ انتہائی خوفناک اور دہشتناک اور خطرناک ہو، اس کے بارے میں انسان جاننے کی کوشش نہ کرے، یہ کیسی دانش مندی ہے، کیسے لوگ اپنے آپ کو کمیونٹی میں عقل مند اور بڑے لیڈر ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بڑا آدمی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ حماقت کا عالم یہ ہے کہ اس دن کے بارے میں بے فکر ہیں کہ جسے اللہ تعالیٰ فضا اکبر کہہ رہے ہیں۔ تو آخرت کے بارے میں جاننا ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے اور بہت بڑی ضرورت ہے۔ تو قیامت کے دن کی صرف گھبراہٹ، ایسی گھبراہٹ کہ جس سے بچے بوڑھے ہو جائیں، ایسی گھبراہٹ کہ مائیں اپنے دودھ پیتے بچے سے غافل ہو جائیں، ایسی گھبراہٹ کہ جسے دیکھ کر کلیجے منہ کو آنے لگے، وہ کتنی بڑی گھبراہٹ ہوگی۔ اس سے اگر بچنا ہے تو اس کے لیے اس دنیا میں ہمیں فکر مند ہونا ہوگا، اور فکر مند ہونے کا مطلب ہے کہ اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنا ہوگا، اور اس کے لیے سب سے پہلے حساب کتاب کا تصور ذہن میں پختہ کرنا ہوگا۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، جب یہ آیت ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، کہ پھر قیامت کے دن تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، جب یہ آیت نازل ہوئی قال الناس یا رسول اللہ، لوگوں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عن ای النعیم نسأل،
कि हमसे कैसी नेमतों के बारे में पूछा जाएगा। फ़इन्नमा ही अलस्वदन, जबकि हकीकत यह है कि सिर्फ दो स्याह चीज़ें ही तो हैं। अलस्वदन से मुराद है पानी, सादा पानी और खजूर, यही उनकी खुराक थी। फ़इन्नमा हुमल अस्वदन, ये सिर्फ दो चीज़ें ही तो हैं, या पानी है या खजूर है। वलादु बहादर, और दूसरी तरफ ये है कि दुश्मन भी सर पर खड़ा है। और तीसरी बात यह है कि वसयूफुना अला आवातिकना, दुश्मन से मुकाबले के लिए हमारी तलवारें हमारे कंधों पर लटक रही हैं। तो हमसे किससे कैसी नेमतों का सवाल किया जाएगा। قال ان ذلك سيكون, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो होकर नहीं रहेगा। अंदाज़ा करें, मैं समझता हूँ कि इस हदीस का मफहूम समझने के लिए हमें मज़ीद तशरीह की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला हमें समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।